بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ, اور آپ کیا سمجھے ہیں کہ شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, شب قدر فضیلت و برکت اور اجر و ثواب میں ہزار مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر, اس رات میں فرشتے اور روح الامین جبرائیل اپنے رب کے حکم سے خیر و برکت کے ہر امر کے ساتھ اترتے ہیں. سلام ہی سلام ہی حتی مطلع الفجر, یہ رات طلوع فجر تک سراسر سلامتی ہے.